بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہاں پہ کچھ ہم نے سبزی کاشت کی ہوئی ہے. سبزی میں یہاں پیاز لگائے ہوئے ہیں. پیاز ہے اس کو مزرعہ کہتے ہیں. یہ مزرعہ میرے کفیل کا ہے اور یہ سبزی بھی ہمارے کفیل نے لگائی ہوئی ہے. یہاں پہ سبزی ہوتی تو بہت مشکل ہے لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ہو جاتی ہے, کیونکہ یہاں ایک تو مٹی صحیح نہیں ہے, پتھر ہیں اس میں, اور دوسری بات جو مین وجہ ہے وہ پانی ہے. پانی میں نمک زیادہ ہے, نمک ہونے کی وجہ سے سبزی کے جو پودے ہیں وہ جلتے ہیں زیادہ. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اسے ایکسیپٹ کرتی ہیں پانی کو تو ہو جاتی ہیں. جیسے یہ پیاز ہیں, ماشاءاللہ پیاز بہت اچھے ہوئے ہیں. یہاں پہ کچھ مرچی کے پودے لگے ہوئے ہیں, بیگن کے پودے ہیں, یا مکی کے پودے لگے ہوئے ہیں, جو کچھ سرسوں کے پودے ہیں. اوپر آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت بڑا ٹینک ہے, اس سے پانی اس کو پانی دیتے ہیں. پہلے موٹر سے اس کو فل کرتے ہیں, فل ہونے کا کیونکہ پانی بہت کم ہے وہ آہستہ آہستہ چلتی رہتی ہے, تو پانی جو ہے آہستہ آہستہ فل ہو جاتا ہے ٹینک. اس کے بعد جتنا ضرورت ہو. ایک سائڈ پہ کھجور ہے, کھجور کے پودے ہیں, ان کو بھی لگاتے ہیں. یہ سبزی ہے. مجھے آج تھوڑا سا کام تھا, ادھر میں کام کرنے کے لیے آیا تھا تو دیکھا, میں نے کہا چل دوستوں سے شیئر کرتے ہیں یہاں پہ کیسے سبزی لگاتے ہیں, محنت کرتے ہیں. میرا کام کمپلیٹ ہو چکا تو میں نے کہا چلو دوستوں سے شیئر کرتے ہیں. دیکھیں یہ پانی لگ رہا ہے, پانی بھی پمپوں کے ساتھ لگاتے ہیں. پانی ابھی مکمل ہو چکا, میں آپ کو دکھاتا ہوں پانی کا کیسا حساب, کون سے پمپ لگائے ہوئے ان لوگوں نے. یہ دیکھیے یہ پانی ابھی تو بند کر دیا, تھوڑا تھوڑا پانی کھولا ہوا جو بہت آہستہ آہستہ آ رہا ہے. یہ پمپ لائن ہے, پمپ لائن ایسے بچھی ہوتی ہے, دیکھ لیں کھجور کے پودوں میں بھی ایسے ہی ہے. یہ دیکھیے